Welcome in Informational Video Center. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के बाबरकत नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हजूर सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उम्र फ़ारूक के बारे में मुतअद्दिद बार मुख्तलिफ मकामात पर इरशादात फरमाए। एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि शैतान उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के साए से भी दूर भागता है। दुआए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का समर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की शान व अज़मत और दौरे खिलाफत की अहमियत को मुस्लिम मौरख़ीन ने ही नहीं बल्कि गैर मुस्लिम मौरख़ीन ने भी तस्लीम करते हुए शानदार खराजे तहसीन पेश किया है। एक दौर में माइकल हार्ट की एक किताब द 100 को शोहरत नसीब हुई, जिसमें मुसन्नफ माइकल हार्ट ने तारीख़ इंसानी की 100 अजीम तरीन शख्सियात में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की खदमात को नुमाया तौर पर दर्ज किया है। किताब का मुसन्नफ अगरचे यहूदी है, ताहम उसने सबसे पहले नंबर पर पूरी इंसानियत के मोहसिन और हबीब रब्बे करीम और हज़रत उम्र फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के मुरब्बी मौला हजूर इक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कार खैर किया है। प्यारे नाज़रीन, ऐसी कौन सी 3 अमल हैं जो मियाँ बीवी के करने से घर में परेशानियाँ आती हैं? इस बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का फरमान जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मियाँ बीवी के 3 काम ऐसे हैं जो घर में गुर्बत लाते हैं। ये 3 काम कभी ना करना। अगर करोगे तो याद रखना, गुर्बत का सिमंदर तुम्हारे घरों को डुबो कर रख देगा। तुम लोग गुर्बत की दलदल में फंस जाओगे, परेशानियों की मुसीबत की दलदल में फंस जाओगे और इस तरह फंसोगे कि बाहर निकलने का कोई रास्ता भी नहीं मिलेगा। ये 3 काम कभी ना करना। आखिर वो 3 काम कौन से हैं जिनके करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों में, मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला रहता है। सोने की ईंटों से बनाया गया घर जहन्नुम के घड़ों से एक घड़ा बन जाता है। आखिर मियाँ बीवी की वो 3 काम कौन कौन से हैं? आइए हजरत सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से जानते हैं कि वो 3 खतरनाक काम कौन कौन से हैं। एक शख्स बड़ी दूर से हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो के पीछे नमाज पढ़ने आता था। एक मर्तबा वो अचानक गायब हो गया, अचानक कहीं चला गया। ये मालूम नहीं कि कहाँ गया। कुछ दिनों बाद हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो कहीं लंबे सफर को गए। वापसी पर आप थके हुए थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने एक घर देखा। घर की एक दीवार थी। इसी रास्ते पर आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो घोड़े से नीचे उतरे। सवारी से नीचे उतरे, दीवार के साथ टेक लगाकर बैठ गए। जैसे ही आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो दीवार के साथ टेक लगाकर बैठे, आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने सुना, इस घर में से एक औरत की रोने की आवाज़ आ रही है। इसका शौहर इसे मारता चला जा रहा है, डांटता जा रहा है, गाली गलौज कर रहा है, ताने दे रहा है और बदबख्त, जब से तू मेरे घर में आई है गुर्बत आ गई है, मैं गरीब हो गया हूँ। जब से तू मेरे घर में आई है तंगियों को साथ लेकर आई है, परेशानियों के साथ लेकर आई है। अमीरी के जनाजे निकल गए हैं, गुर्बत अरूज पर आ गई। मेरे लिए कयामत बनकर आई थी, तू मेरे लिए अजाब बनकर आई थी। बीवी आगे से रो रही है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने जब सुना तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो उठे, इनके घर का दरवाजा खटखटाया। वो शख्स बाहर निकला। देखकर पता चला कि ये इसी शख्स का घर है जो मेरे पीछे नमाज पढ़ता था और अचानक से गायब हो गया था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, अपनी बीवी को लेकर आओ। इसकी बीवी आ गई, दोनों सामने खड़े हैं। अब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, ये बता बीवी को क्यों डांट रहा है, बीवी को क्यों रुला रहा है, क्यों तड़पा रहा है? इसने कहा, या अली, ये बदबख्त जब से मेरे घर में आई, दूसरी औरतें बच्चे जन्म देती हैं, बच्चे पैदा करती हैं, इसने गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें बेटियां पैदा करती हैं, रहमत पैदा करती हैं, नेमत पैदा करती हैं। इसने मेरे लिए जवाल पैदा किए, इसने मेरे लिए गुर्बत को पैदा किया। जब से ये आई है रिस्क के तमाम दरवाजे बंद कर दिए गए।
میں تو دن بدین غریب تر ہوتا چلا جا رہا ہوں۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی اس بیوی سے پوچھا کہ ایک بات بتا، یہ شخص کب سے تجھے ڈانٹنے لگا ہے، کب سے تجھے مار رہا ہے؟ یہ اس سن کر وہ عورت رونے لگی۔ عورت کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو نکل گئے۔ عورت رو رو کر کہنے لگی، یا امیر المؤمنین، جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں گھر میں نہیں آئی، جہنم میں آئی ہوں۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے جیتے جی اللہ نے مجھے جہنم میں پھینک دیا۔ وہ اس طرح جب سے میں اس گھر میں آئی ہوں کہ میرا یہ شوہر مجھے تانے دینے لگا ہے کہ تیرے باپ نے مجھے جہیز نہیں دیا، کیونکہ میرا باپ غریب تھا، میرے باپ کے پاس کچھ نہیں تھا۔ شادی سے پہلے تو یہ کہتا تھا کہ مجھے کچھ نہ دو، میں نے کچھ نہیں لینا، اور اب جب بیاہ کر لے آیا تو پھر مجھے تانے دینے لگا، تیرے باپ نے تجھے کچھ نہیں دیا، یہ چارپائی میری، یہ بستر میرا، یہ گھر میرا، سب کچھ میرا، تیرا ہے ہی کیا؟ مجھے تانے دینے لگا، غیر عورتوں کے ستونوں کے سامنے مجھے ذلیل کرتا ہے، غیروں کے سامنے میری تذلیل کرتا ہے، مجھے رسوا کرتا ہے۔ اس نے کبھی بھی میرے ساتھ پیار سے بات نہیں کی۔ آخر میں بھی تو انسان ہوں۔ ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے بات کرے، محبت سے بات کرے، پیار بانٹے، اخلاق بانٹے، لیکن اس کے اندر نہ تو میں نے پیار دیکھا، نہ محبت دیکھی، نہ اچھا اخلاق دیکھا۔ یہ جب باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے تو ایسے مومن متقی پرہیزگار دکھائی دیتا ہے، لوگ کہیں یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، جیسے ہی گھر آتا ہے فرعون بن جاتا ہے، اس نے تو میری زندگی اجیرن بنا دی ہے۔ اب یہ مجھے مارتا ہے، کہتا ہے کہ میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی۔ یا امیر المؤمنین، میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، اب اس دنیا میں میرا ہے ہی کون؟ کوئی نہیں ہے، میں اس کا در چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ یہ مجھے مارتا ہے، مارتا رہے، مجھے ڈانٹ قبول ہے، ذلالت بھی قبول ہے، رسوائی بھی قبول ہے، مجھے سب کچھ قبول ہے، لیکن کم از کم اس کو بولو کہ یہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ اب دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ نہ کہا کرو کہ بیوی آئی ہے تو ساتھ غربت لے آئی ہے، ہرگز نہیں۔ انسان کے اپنے گناہ ایسے ہوتے ہیں، انسان کرتوت ایسے کرتا ہے جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ غربت کو حکم دیتا ہے۔ غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا؟ اللہ نے۔ اب یہ غربت، یہ تنگی ہی اللہ کے حکم سے آگے ایسے بھاگتے دوڑتے نظر آتے ہیں، پھر اللہ حکم دیتا ہے پریشانیاں اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائیں، گھر کے اندر داخل ہو جائیں تو غربت اس کے گھر کے اندر داخل ہو جائیں تو بندہ دن بدن تنگ ہوتا نظر آتا ہے، پریشان ہوتا نظر آتا ہے۔ بیویوں کے آنے پر غربت نہیں آتی، بیوی کے آنے سے تنگیاں نہیں آتی، انسان کے اپنے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت پریشانیاں ان کے گھر بھیج دیتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میاں بیوی کے تین کام گھر میں غربت لاتے ہیں، یہ تین کام کبھی بھول کر بھی نہ کرنا۔ دونوں نے پوچھا، یا علی وہ تین کام، خطرناک کام کون کون سے ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، پہلا کام بیوی کو گالیاں دینا، جو شخص بیویاں کو گالیاں دیتا ہے اس سے بڑا عذاب ہوگا، اور وہ اپنی بیوی کی نظروں گالیاں دینا نیکیوں کو اس طرح کھاتا ہے جس طرح کہ آگ لکڑیوں کو کھاتی ہے۔ اپنی نیکیاں ضائع نہ کرو۔ نمبر 2، ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے ایک دوسرے سے تلخ لہجہ اپناتے رہنا، یہ عمل بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ اچھا سوچنے کی بجائے غلط سوچنا، اللہ کے حضور جھکنے کی بجائے ایک دوسرے کو تانا دیتے رہنا، وقت برباد کر دینا، ایسا کرنے سے گھر میں غربت آتی ہے، رزق کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں نہیں آتے۔ نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا، یہ کام بھی غربت کا سبب بنتا ہے۔ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے شیطان کو راضی کرتا ہے۔ بیوی کو مارنا، ڈانٹنا، یہ تم رحمان کو ناراض کر کے شیطان کو راضی کر رہے ہو۔
اور رب ناراض ہے تو پھر رحمت تمہارے گھر میں کیسے آئے گی؟ یہ تین کام کبھی نہ کرنا، اگر کرو گے تو یاد رکھنا غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہمیں ایسے عمل کرنے سے بچائے رکھے اور دین کی سمجھ نصیب فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی تمام امت مسلمہ پر اپنا رحم فرمائے اور تمام مسلمانوں کی ہر چھوٹی بڑی مشکلوں کو دور کرے اور آسانیاں پیدا کرے۔ آمین یا رب العالمین۔